بسم الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. المستشفى، في المستشفى سب ہم پڑھ رہے تھے، تو آج کا اب ہم نے پڑھا تھا جہاں تک کہ دوائیوں کی تشریح کرتا ہے ڈاکٹر اس کے مریض کے سامنے، اور پھر کہتا ہے کہ اذا ثم اخبرني عن حالك بعد ثلاثة ايام، یعنی یہ دوائیاں لے کے تو تین دن کے بعد مجھے اپنے حال کے بارے میں بتانا. وَإِذَا سَاءَتْ حَالَتُكَ، اور اگر آپ کی حالت خراب ہو جائے، لا قدر اللہ، اللہ نہ کرے، فَاتَّصِلْ بِي فِي الْمُسْتَشْفَى، تو مجھ سے رابطہ کرنا، فِي الْمُسْتَشْفَى ہسپتال میں، او فِي الْمَنزِلِ یا گھر میں، او فِي الْعِيَادَتِ یا پرائیویٹ کلینک میں. ڈاکٹر کہتا ہے کہ اگر آپ تین دن بعد مجھے اپنی حالت بتائیں، اور اگر آپ کی حالت خراب ہو جائے، اللہ نہ کرے، تو پھر مجھ سے ہسپتال میں، گھر میں یا پرائیویٹ کلینک میں رابطہ کر لیں. اسامہ شکراً یا دکتور، شکریہ اے ڈاکٹر صاحب. هل يمكن الحصول على هذه الأدوية من المستشفى، کیا ان دوائیوں کا ہسپتال سے حاصل کرنا ممکن ہے؟ الطبیب، ڈاکٹر کہتا ہے، مع الاسفی، افسوس کے ساتھ، لا توجد في المستشفى حاليا من فضلك، جناب افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ یہ ابھی اس وقت ہسپتال میں موجود نہیں ہیں. من فضلك اشتريها من اي صيدلية في السوق، مہربانی کر کے انہیں آپ بازار میں کسی بھی ڈسپنسری سے خرید لیں. صیدلیہ کہتے ہیں میڈیکل اسٹور کو، ڈسپنسری کو. تو ڈاکٹر کہتا ہے کہ افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ اس وقت یہ ہسپتال میں موجود نہیں ہے، تو مہربانی کر کے آپ بازار میں کسی بھی میڈیکل سٹور سے یہ خرید لیں. انہا لیست غالیتن، بے شک یہ زیادہ مہنگی نہیں ہے. اسامہ، شکراً یا سیدی، شکریہ اے جناب. ای شئین آخر، کوئی اور بات؟ الطبیب، ڈاکٹر، لا شئیہ سوال استراحت الکاملتی، کہ اور کوئی چیز نہیں سوائے مکمل آرام کے. والمحافظتی علی مواعید الادویتی، اور دوائیوں کے اوقات کا خیال رکھنا ہے. ڈاکٹر جب اسامہ پوچھتا ہے کہ شکریہ ہے جناب، کیا کوئی اور بات؟ تو ڈاکٹر کہتا ہے کہ اور کوئی بات نہیں سوائے مکمل آرام کے اور دوائیوں کے اوقات کا خیال رکھنا ہے. اسامہ کہتا ہے، شکراً، شکریہ، جزاک اللہ خیراً، اللہ آپ کو اس کا بہتر بدلہ دے. الطبیب، ڈاکٹر کہتا ہے، کوئی بات نہیں، شفاک اللہ، اللہ آپ کو شفا دے. تو یہ سبق تھا آپ کا پھر مستشفیٰ. تو تمارین میں سب سے پہلے اس کے سوالوں کے جوابات ہی ہیں کہ عجیبی عما یاتی من الاسئلتی، مدجزہ سوالوں کے جواب دیں. الى این یسیر اسامہ تو عندما یدخل المستشفی، کہ اسامہ جب اسپتال میں داخل ہوتا ہے تو کہاں چلتا ہے؟ تو یسیر الى حجرت الانتظاری، سبق میں ہم نے پڑھا ہے پہلے صفحے پہ کہ یسیر الى حجرت الانتظاری. اگلا سوال ہے، ماذا یقول اسامہ للخادم، اسامہ ملازم سے کیا کہتا ہے؟ ہوا یسلو عن الطبیب، وہ ڈاکٹر کے بارے میں پوچھتا ہے. اگلا سوال ہے، بما یرد الخادم علی اسامہ، اور ملازم اسامہ کو کیا جواب دیتا ہے؟ یرد الخادم ہوا موجود، ملازم جواب دیتا ہے کہ وہ موجود ہے. ماذا یقول الطبیب لاسامہ تا وہو یضغط علی بطنہ، ڈاکٹر اسامہ کے پیٹ پہ دباتے ہوئے کیا کہتا ہے؟ یقول الطبیب هل تجد الما هنا، ڈاکٹر کہتا ہے کہ آپ کیا یہاں درد محسوس کر رہے ہیں. اگلا سوال ہے، این یضع اسامہ میزان الحرارتی، اسامہ تھرمامیٹر کہاں رکھتا ہے؟ ہوا یضعہ تحت لسانہ، وہ اسے اپنی زبان کے نیچے رکھتا ہے. اگلا سوال ہے، املئی الفراغ فی ما یاتی، کہ مدجزہ خالی جگہوں کو پر کریں. اثار العلامی ڈیش علا وجہ ہی بادیت علا وجہ ہی، یہ آپ کے سبق کے اندر سے ہی ہوتی ہیں خالی جگہ پر. تو جتنی اچھی طرح آپ سبق کو پڑھیں گے اتنی آسانی سے آپ یہ کر سکیں گے. حل ڈیش للکشف موعدن، حل اخذت للکشف موعدن،
यब्दौ फिफा से ही बिस्समा आती अत्तबीबु डैश नब्जहु व डैश जज़्त दमी। तो इसका होगा इस तरफ बोल करेंगे यजस्सु तबीबु नब्जहु व यकीसु ज़्त दमी। اذهب الى داش لتحليل الدم اذهب الى المختبر لتحليل الدم صحيح الجمل التاليه درجات جملوں کو صحیح کریں تدخل اسامه المستشفى اس کا صحیح ہوگا يدخل اسامه المستشفى اسامه واحد غائب کا صیغہ ہے تو اس میں يدخل آئے گا حال طبیب موجودہ تن تو طبیب چونکہ مذکر ہے اس لیے یہ صحیح اس کا یوں جملہ ہوگا کہ حال طبیب موجود ہوں حل تاجب دو علامن ہونا تو حل تاجب دو علامن ہونا آئے گا خزمن حل جمع سلاسہ تکراسن سلاس تو اس کا صحیح جملہ ہوگا خزمن حل جمع سلاسہ تکراسن غلط جملے میں سلاسہ اکراسن لکھا ہوا ہے جبکہ تین سے جو گنتی ہوتی ہے تین سے دس تک اس میں اس جو ہوتا ہے عدد معدود ایک دوسرے کے برعکس آتے ہیں تو یہ ثلاثۃ اکراسن آئے گا خذ کپسولتن ثلاث مراتن خذ یہ صحیح جملہ یوں ہوگا کہ خذ کپسولتن ثلاث مراتن۔ اگلا سوال ہے استخدمی الکلمات الاتیہ فی جمل مفیدہ علم درد کو کہتے ہیں وجدتو علم ہنا موعد وقت ھذا موعد الدواء دور باری کو کہتے ہیں متا دوروں کا پہلے کن بے چینی انتظر دوری بے کلکن البارحہ تو گزشتہ رات رئی تو ہو البارحہ میزان الحرارت تھرمامیٹر کو کہتے ہیں حل اندہ کا میزان الحرارہ مختبر لیبارٹری کو کہتے ہیں یوجد مختبر فی مدرستی وصفتن نسخے کو کہتے ہیں حاضی وصفتن جمیلتن کرسن گولی حل اندہ کا کرسن کپسولتن کیپسول لا اندی کپسولتن لا لیسا اندی کپسولتن کپسولتن۔ تو یہ الفاظوں کے جملے استعمال کر جملہ ایسا بنایا کہ جو چھوٹے سے چھوٹا ہو جس میں غلطی کا امکان کم ہو یہ بھی آپ بنا سکتے ہیں خذ کپسولتن صباحن تو یہ بھی اس کا جملہ بن سکتا ہے خود کپسولتن صباحن صبح کے وقت ایک کپسول لو۔ اگلا سوال ہے حاضی بصیغۃ المؤنث من المذکر و بصیغۃ المذکر من المؤنث مذکر سے مؤنث اور مؤنث سے مذکر بنے تو پہلے مذکر سے مؤنث طبیب کا مؤنث ہوگا طبیبۃن سیدن سیدۃن قلیلن قلیلۃن جالسن کا مونس ہوگا جالستن۔ اب مونس کا مذکر بنانا ہے تساتن کا مذکر ہوگا تسعن سلاستن کا سلاسن بادیتن کا بادن اور مرتفیتن کا مرتفیون طبیتن کا مذکر ہوگا طبیون کبیرتن کا مذکر ہوگا کبیرن۔ تو یہ جس طرح عام ایک نشانی ہوتی ہے مونس کی وہ گولتا ہوتی ہے تو گولتا لگانے سے مذکر سے مونس بن جاتا ہے اور اسی طرح مونس سے مذکر۔ تو یہ آپ کی تمرین ہو گئی ابھی یہ اس کی تمرین اب باقی ہے انشاءاللہ ہم اگلے لیکچر میں اس کی تمرین کریں گے باقی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔